पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल दाता दरबार पर हाज़िरी दे रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल लाहौर आए हुए हैं और दाता दरबार पर इस वक्त हाज़िरी दे रहे हैं। आपको ताज़ा खबर से अपडेट करते चलें कि PSP के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने दाता दरबार पर हाज़िरी दी है, वहाँ फातिहा ख़ानी की है। मुस्तफ़ा कमाल जो इन दिनों लाहौर के दौरे पर हैं, इस वक्त दाता दरबार पहुँचे हैं, जहाँ पर दाता दरबार पर हाज़िरी दी है और वहाँ पर फातिहा ख़ानी की है। आप ये मनाज़र देख सकते हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर, जहाँ पर PSP रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल इस वक्त दाता दरबार में मौजूद हैं और मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। ताज़ा खबर से आपको अपडेट करें कि मुस्तफ़ा कमाल PSP सरबराह इन दिनों लाहौर के दौरे पर हैं और अभी उन्होंने दाता दरबार हाज़िरी दी है, वहाँ पर उन्होंने फातिहा ख़ानी की है। अब उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू करने लगे हैं। इस वक्त दाता दरबार में मौजूद हैं, आप ये मनाज़र देख सकते हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर। PSP रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल दाता दरबार मौजूद हैं, वहाँ पर दरबार पर हाज़िरी दी है और फातिहा ख़ानी की है। अब थोड़ी ही देर बाद वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। उनके हमरा दीगर PSP रहनुमा भी मौजूद हैं। सरबराह हैं पाकिस्तान सरजमीन पार्टी के मुस्तफ़ा कमाल, जिन्होंने आज दाता दरबार पर हाज़िरी दी है। आज दाता साहब पे हाज़िरी थी पाक सरजमीन पार्टी के तमाम रहनुमाओं की। मेरे साथ यहाँ के जो लोकल हमारे ज़िम्मेदारान हैं और जो हमारे मरकज़ी रहनुमा हैं रज़ा हारून भाई, इफ्तिखार भाई और नेशनल काउंसिल के तमाम लोगों के साथ हम यहाँ दुआ करने आए थे दाता साहब के दरबार पे। और कल से मैं आया हुआ हूँ, मेरे साथी दो दिन पहले से यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ के जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं पूरे पंजाब भर के 9 डिवीजन्स के, वो यहाँ पर हमने कल से उनको बुलाया हुआ था, चूँकि मेरी पहली मुलाकात है। और अल्लाह का शुक्र है कि जिस तरह से इस वतन परस्ती के काफ़िले का ये सफ़र जारी और सारी है और ये वतन परस्ती का जो पैगाम है, जिस तरह से इसकी पजीराई हो रही है, हमारे पास इस वक्त बड़ी प्रॉब्लम जो है वो ये है कि दरिया जो है वो कूज़े में आकर गिर रहा है, दरिया बाल्टी में आकर गिर रहा है। इतने लोगों की माशाल्लाह से तादाद है आने वालों की, एक्सेप्ट करने वालों की इस पैगाम को, कि जहाँ पर हमें इसको चैनलाइज करने में डेफिनेटली दुश्वारियाँ, चैलेंजेस पेश आ रही हैं। तो ये इट्स अ गुड चैलेंज टू हैव। अगर लोग ही नहीं होते तो कोई आता ही नहीं तो फिर हमारे पास ये वाली प्रॉब्लम होती नहीं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि लोग इतनी तेज़ी से हमारे पास हमारे इस पैगाम के साथ जुड़ रहे हैं। हमारे यहाँ आने से पहले ही यहाँ पे हमारी बातों को सुनकर, हमारे मैसेज को सुनकर पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में तकरीबन लोगों ने हमारी ऑर्गेनाइजेशन बना ली और उन्होंने काम शुरू कर दिया, जबकि हमारी उनसे मुलाकात भी नहीं हुई थी। फिर उसके बाद रज़ा भाई वगैरह आए थे यहाँ पे और उसके बाद उन्होंने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स बनाए और सारी चीज़ें बनाई। देखें, हम पाकिस्तान के लोगों को ये कहना चाहते हैं, खुसूसन पंजाब के लोगों को कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान हमारा घर है। पाकिस्तान के एक एक कोने में हम जाएंगे, अपना मैसेज लेकर जाएंगे। मैं और मेरी पार्टी इस मुल्क को में मौजूद तमाम नफ़रतों को ख़त्म करेगी इंशाअल्लाह ताला। हम रंग, नस्ल, ज़ुबान, मसलक की बुनियादों पर, पार्टीज़ की बुनियादों पर जो बटे हुए हैं, हम टुकड़ों में हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि देखिए, पाकिस्तान में रंग, नस्ल, ज़ुबान, मसलक की बुनियादों पर हमारे इख्तिलाफ़ात थे, हैं और रहेंगे। डिफरेंसेस ऑफ माइंड्स थी, हैं और रहेंगी, लेकिन हमने उन डिफरेंसेस को, उन इख्तलाफात को दुश्मनी में नहीं कन्वर्ट करना है। प्रॉब्लम वहीं आ जाती है जहां पर हम अपने सियासी इख्तलाफात को, अपने मसलक के इख्तलाफात को, अपनी ज़ुबान के इख्तलाफात को हम दुश्मनी में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो दुश्मनी में हमने एज अ पाकिस्तानी हमने आपस में दुश्मनी नहीं करनी है किसी के साथ। ये हमारा मेन मोटो है। हम सबके पास जा रहे हैं अपनी बात बताने और सबकी बात सुन भी रहे हैं। जो हमारी बात मानेगा वो भी हमारा भाई है, जो हमारी बात नहीं मानेगा, हमारे थॉट्स से जो है वो एग्री नहीं करेगा, वो भी हमारा भाई है। और हम उसके साथ मिलकर इस पाकिस्तान में उसकी इज्जत करेंगे, उसकी गम और खुशी में शामिल होंगे। एडमिनिस्ट्रेटिवली मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाक सरजमीन पार्टी का नज़रिया ये है कि हमें जमहूरियत, आइन और कानून इस्लामाबाद के ऐवानों में, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के ऐवानों में, मिनिस्टरों के पास, MP MNS के पास, वज़राए आला के पास, वज़ीर आज़म के पास नहीं चाहिए। मुझे, मेरी पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि हमें जमहूरियत, आइन और कानून हर पाकिस्तानी के घर के दरवाज़े के बाहर चाहिए।
ہمیں اختیارات اور وسائل اپنی ڈور سٹیپ کے باہر چاہیے. اور پاکستانی کیا چاہتا ہے؟ وہ آسمان سے تارے توڑ کر لانے کی بات نہیں کرتا. وہ کوئی آپ کو لگزریس چیزیں نہیں مانگتا ہے. ہر پاکستانی کو پینے کا صاف پانی چاہیے. بنیادی ضروریات ہیں. اس کو سیوریج کا نظام چاہیے, اس کا کچرا اٹھاوا چاہیے, اس کو ایک ڈسپنسری چاہیے, اس کو ایک کالے پیلے لال اسکول میں اچھی تعلیم چاہیے, اس کو روزگار چاہیے, اس کو بجلی چاہیے, گیس چاہیے, ایک لوکل سیکیورٹی چاہیے. یہ وہ 8-9 چیزیں ہیں جس کا تعلق کسی وزیر اعلیٰ سے, کسی وزیر اعظم سے, کسی ایم این اے ایم پی سے اس کام کا تعلق نہیں ہونا چاہیے. گلی کا جو چیئرمین ہے, گلی کا جو کونسلر ہے, ہر پاکستان کی گلی کا جو یونین کونسل کا آدمی ہے, اس کے پاس یہ اختیارات وسائل ہونے چاہیے. جب جا کر پاکستان میں حقیقی تبدیلی آئے گی. ہم ریفارمز چاہتے ہیں, ہم پولیس ریفارمز چاہتے ہیں, ہم جوڈیشری ریفارمز چاہتے ہیں, ہم سوشل سیکٹر میں ریفارمز چاہتے ہیں, ایجوکیشن اور ہیلتھ میں ہم ریفارمز چاہتے ہیں. بلکہ ایجوکیشن اور ہیلتھ میں تو ایمرجنسی لگانے کی ضرورت ہے. آج پاکستان میں 1 کروڑ بچے جسمانی اور ذہنی مریض بن گئے ہیں. 1 کروڑ بچے مریض ہیں پاکستان میں. اور کس بات پہ, کس وجہ سے مریض ہیں؟ کہ کوئی ان کو وبائی امراض نہیں آئی ہے. وہ پینے کے صاف پانی کے نہ ہونے کی وجہ سے, وہ غذا نہ ملنے کی وجہ سے ان کی اسٹنٹڈ گروتھ ہے, ان کی ذہنی نشو نما رک گئی ہے, ان کی جسمانی نشو نما رک گئی ہے. امیجن کریں کتنے ہسپتال بنائیں گے جہاں پر آپ 1 کروڑ بچوں کو لے کر جانا ہے. ابھی آپ کو اسپتالوں میں کتنے ہسپتال بنائیں گے؟ آپ کی موجودہ پاپولیشن نارمل, اس کو آپ کے اسپتال کیٹر نہیں کر سک رہے. آپ 1 کروڑ نیا بچہ ابھی تیار ہے ہاسپٹل جانے کے لیے. ان بچوں نے کل بڑا ہونا ہے. کیا ان کی اکانومی میں, ان کی جی ڈی پی میں ان کی کیا کنٹریبیوشن ہوگی؟ کہاں جائیں گے یہ؟ کہاں نوکری کریں گے؟ پاکستان کے لیے کیا پروڈیوس کریں گے؟ اور پاکستان وہ ملک نہیں ہے کہ کسی افریقہ کے قحط زدہ علاقے کا حصہ ہو. پاکستان اپنی غذائی مقدار میں خود کفیل ہے, لیکن صرف بیڈ گورننس اینڈ بیڈ مینجمنٹ کی وجہ سے آج ہمارے بچے بھوک کی وجہ سے وہ بیمار پڑ رہے ہیں, ان کی ذہنی اور جسمانی نشو نما نہیں ہو رہی ہے. لاکھوں بچے ہر سال مائیں دفنا رہی ہیں اس وجہ سے کہ ان کو غذا کی اور پانی کی قلت کی وجہ سے وہ بچے مر جاتے ہیں. 5 سے 7 سال ان کی عمروں میں بچے مر جاتے ہیں. 2.5 کروڑ بچے پاکستان میں اسکول نہیں جا رہے ہیں. خدارا اگر ان چیزوں پہ ہم نے توجہ نہیں دی, ہم حکومت اور یہ حکومت کوئی اور سینٹرلائز وے آف مینجمنٹ کے تحت نہیں کر سکتے کام. کوئی وزیر اعظم 2.5 کروڑ بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتا. کوئی وزیر اعلیٰ 3.5 لاکھ بچے جو مر رہے ہیں ان کو کھانا اور پانی نہیں پلا سکتا. آپ کو اپنے اختیارات اور وسائل کو گراس روٹ لیول پہ ڈی سینٹرلائز کرنا ہے, نیچے زمین پہ لے کر آنا ہے, نیچے یونین کاؤنسلز پہ لے کر, جو وہ بھی پاکستانی ہے. جمہوریت مجھے گلیوں میں چاہیے, جمہوریت مجھے اسلام آباد اور تمام صوبائی دارالحکومتوں کے شہروں میں, ایوانوں میں نہیں چاہیے. یہ ہے پاک سرزمین پارٹی کا موقف. اس میں کسی کو گرانے کی بات نہیں ہے, کسی کو کھڑا کرنے کی بات نہیں ہے, کسی کے خلاف بات نہیں ہے. ہم پبلک ایشوز کے اوپر اپنی پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں. ہم کسی ذات کے اوپر اپنی پالیٹکس ہم نہیں کرنا چاہتے. ہم ہر اچھے کام کی تائید کریں گے, ہم سپورٹ میں کھڑے ہوں گے, اور ہم ہر ایسے کام جس سے لوگوں کو, پاکستان کے لوگوں کو نقصان ہو رہا ہو, وہاں پر ان کے اوپر توجہ نہیں ہو رہی ہو, ہم جو ہے اس کے اوپر آواز اٹھائیں گے. چاہے وہ آواز ساؤتھ پنجاب سے میں پرابلم ہو رہی ہو, ساؤتھ پنجاب کی ہو, سینٹرل پنجاب کی ہو, اپر پنجاب کی ہو, چاہے وہ آواز خیبر پختونخوا کی ہو, بلوچستان کی ہو, سندھ کی, کراچی کی, اور کسی گلگت بلتستان کی, آزاد کشمیر کی, کہیں کی بھی پرابلم ہو, وہ ہماری پرابلم ہے. ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر کسی کے گھر میں آگ لگی ہوئی ہے اور اگر آپ کے گھروں تک نہیں پہنچی, اگر کہیں پہ پرابلم ہے, تو کل کو وہ آگ آپ کو بھی جلا کے راکھ کر دے گی. تو ہم یہ نہیں سکون سے سو سکتے کہ ہمارے شہروں میں تو سارے معاملات ٹھیک ہیں یا پرابلم نہیں ہے, ہمیں جو ہے وہ یہاں پر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کیٹیگوریکلی کہ لاہور میں بہت ترقی ہو رہی ہے, کام ہو رہا ہے. وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے وہ بہت ایکٹیو ہیں, بہت کام کر رہے ہیں. لیکن میں یہ صرف میں اس لیے بہت زیادہ میں اپنے آپ کو خوش نہیں کر سکتا کہ یہ سارے کام جو وزیر اعلیٰ کر رہے ہیں صوبائی دارالحکومتوں میں, صرف لاہور میں نہیں, ایون کہ جہاں پہ بھی وزراء اعلیٰ کر رہے ہیں, یہ ان کے کرنے کے کام نہیں ہیں. یہ بریجز بنانا, یہ میٹرو بنانا, یہ سڑکیں بنانا, یہ پارکس بنانا, یہ میئرز کے کام ہیں.
یہ بلدیاتی انتخابات میں جیتے ہوئے لوگوں کے کام ہیں، یہ ٹاؤن ناظمین کے کام ہیں، یہ ٹاؤنز میئر کے کام ہیں، یہ یونین کاؤنسل کے چیئرمینز کے کام ہیں۔ یہ دنیا بھر میں کون سا گورنر یا وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم روڈوں کا افتتاح کو کرتا ہے؟ کون سا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم یا ایم این اے، ایم پی اے، ان کا کام ہے لیجسلیشن کرنا۔ وزیر اعلیٰ صاحب کا کام ہوتا ہے، تمام پورے ملک میں 4 صوبوں میں یہ کام ہے کہ وہ اپنے صوبے کے تمام شہروں کے میئرز کو سپورٹ کریں، بجائے اس کی کہ ایک شہر بنائیں، وہ سارے شہروں کو ڈیولپ کریں، وہاں کے نمائندوں کو پاور دیں، اختیارات دیں، وسائل دیں، اور ان کی پھر نگرانی کریں، اور سب کے کاموں کا کریڈٹ لیں، خود کریڈٹ لیں۔ ایک شہر کے بجائے پنجاب کے سارے شہروں کے، سندھ کے سارے شہروں کے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے سارے شہروں کے میئرز کو پاور دینی چاہیے تاکہ وہ یہ کام کریں۔ اسی سے جمہوریت نیچے اچھی ہوگی، اسی سے ہمارے آئین کی مضبوطی ہوگی، آرٹیکل 140A کی اسی وجہ سے اسی طریقے سے امپلیمنٹیشن ہوگی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آنے والا وقت پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے اچھا ہے۔